अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए वीलॉग के साथ इफ्तिखार शराजी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम कुछ बात करेंगे पाकिस्तान का जो इक़्तिसादी और माशी बहरान चल रहा है और जिसको लेके अगरचे पीडीएम की सरकार ने उसके बाद निगरान हुकूमत ने भी एक साल के दौरान आईएमएफ का एक प्रोग्राम चलाया और अब वो प्रोग्राम की जो आखिरी किस्त है 1.1 बिलियन डॉलर वो भी शायद हमें अब अप्रैल में मिल जाएगी। और हम एक तरह से बड़े खुश हैं कि हम डिफ़ॉल्ट के ख़तरे से भी बच गए और मईशत भी हमारी अब आगे बढ़ेगी। लेकिन साथ में जो कुछ ख़बरें और सुनने को मिल रही हैं वो ये कि अब पाकिस्तान एक और तवील मुद्दती गोया कि 5 बरस का एक प्रोग्राम लेने की तैयारियां कर रहा है और ये कोई 8 अरब डॉलर का ये प्रोग्राम होगा। तो नाजरीन, ये जो अब अनाउंसमेंट है यकीनी तौर पे पाकिस्तान के अवाम के लिए ख़तरे की घंटी बजा रही है, क्योंकि जब आप किसी तवील प्रोग्राम में जाते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप एक तो आम आदमी को और पूरी दुनिया को एक मैसेज दे रहे हैं, एक तासुर दे रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत में अब इतनी सख्त बाकी नहीं रही कि वो ख़ुद आगे बढ़ पाए, बल्कि उसको एक प्रोग्राम की ज़रूरत है और वो उसी के तहत आगे बढ़ सकती है, वरना ये मईशत चलने वाली नहीं है। तो हमने देखा है कि तारीख़ गवाह है कि अर्जेंटीना जैसे मुल्क ने आईएमएफ प्रोग्राम लिया और क्योंकि उसकी मईशत में इन कर्ज़ों को वापस करने की सकत नहीं थी तो ज़ाहिर सी बात है फिर वो एक ऐसे डेट ट्रैप में, जिसको हम कहते हैं कर्ज़ों के जाल में फंसा कि आज 50 बरस हो चुके हैं और अर्जेंटीना फिर आईएमएफ प्रोग्राम से नहीं निकल पाया। और हर आने वाला प्रोग्राम जो है वो पहले प्रोग्राम से बड़ा होता है। और अगर हम देखें तो इस वक्त अर्जेंटीना आईएमएफ से जो प्रोग्राम लेने वाला सबसे बड़ा मुल्क है। पिछले 50 बरस के दौरान उसके जो प्रोग्राम की मालियत है वो अब 43 अरब डॉलर तक जा पहुंची है। तो गोया कि अब लगता ये तो नहीं है कि अगले 50 बरस में भी अर्जेंटीना अब आईएमएफ प्रोग्राम से निकल पाएगा, बल्कि कर्ज़ों के एक ऐसे जाल में फंसा है कि जिससे निकलना माहौल है। तो जब आप कर्ज़ों के जाल में फंस जाते हैं और आईएमएफ प्रोग्राम के नीचे आ जाते हैं तो फिर ये बात भी बड़े वाज़ेह हो जाती है कि जो आपकी फ़ाइनेंशियल अथॉरिटी है वो कंप्रोमाइज़ हो चुकी है, वो एक तरह से अब आपके हाथ में नहीं रही। तो जिस मुल्क की फ़ाइनेंशियल अथॉरिटी, उसकी माली इख्तियार उसके हाथ में न रहे तो फिर उसके खारजा अमूर हों या डिफेंस के मामलात हों या इसी तरह के दीगर जो हसास मामलात हैं वो फिर उस मुल्क के अपने हाथ में नहीं रहते, बल्कि फिर कहीं और से डिक्टेशन आती है और फिर उस मुल्क को अपने हर हवाले से जो खुद मुख्तार है उसको कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो अर्जेंटीना तो एक ऐसा मुल्क है, शायद उसकी जोग्राफियाई अहमियत इतनी नहीं है, लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जो एटमी सलाहियत का हामिल मुल्क है, जिसकी जोग्राफियाई जो महल वक़ू है वो इतना अहम है कि ये दुनिया में चाहे तो एक ताकत का तवाज़न कायम भी कर सकता है। और माजी में हमने देखा है कि अफ़गानिस्तान में रूस को शिकस्त देकर ताकत के तवाज़न को बिगाड़ भी सकता है। तो मेरा ख़्याल में ये जो एक अब तजवीज़ सामने आई है और जिसके ऊपर लगता है कि आने वाले वक्त में अमल दरामद भी होने जा रहा है, इससे तो बड़ा वाज़ेह है कि अब पाकिस्तान को कर्ज़ों के एक ऐसे जाल में अब फंसाया जा रहा है कि जिससे निकलना फिर महाल हो जाएगा। और जैसे मैंने कहा कि जब आप कर्ज़ों के जाल में फंस गए तो फिर किसी किस्म का इख्तियार आपके हाथ में नहीं रहेगा। अभी भी हमने देखा है कि जिस तरह हमने स्टेट बैंक को नए कवानीन के साथ एक इंडिपेंडेंस दी है, अब बहुत सारे मामलात हम अपने हाथ में नहीं रहे, बल्कि स्टेट बैंक किसी की डायरेक्शन पर उनको तय करता है। तो मेरे ख़्याल में अब बजाय ये कि हम इस मुल्क के अंदर सरमायाकारी को बढ़ाएं, गोया कि जो बेहतरीन रास्ता है, हाँ ये ज़रूर है कि उसके लिए मुल्क के अंदर सियासी इस्तेकाम भी ज़रूरी है और उसके साथ साथ आपको जो अमन व अमान की सूरत हाल है उसको भी बेहतर करना है, क्योंकि अगर ये दो बुनियादी चीज़ें नहीं होती तो कोई भी शख्स कोई भी बाहर का बिजनेसमैन इन्वेस्टर इस मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट लेके नहीं आता।
بلکہ خدا آپ کے اپنے جو بزنس مین ہوتے ہیں وہ بھی کوئی اور وینیوز تلاش کرتے ہیں، وہ بھی اپنے ملک کے اندر پھر سرمایہ کاری نہیں کرتے۔ تو فوکس اس بات پہ ہونا چاہیے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر گویا کہ ایک تو ہے کہ اندر سے انکم کو جنریٹ کرنا ہے، کیونکہ بار بار بات ہوتی ہے کہ اس ملک کے اندر ٹیکس ٹو جی ڈی پی جو ریشو ہے وہ ابھی تک سنگل ڈیجٹ میں ہے، ہارڈلی 8-9% ہے۔ دنیا میں جو ترقی کرنے والے ممالک ہیں، ترقی یافتہ ممالک ہیں، وہاں پہ 15-16% سے لے کے 25-30% تک جو ہے وہ ٹیکس کی شرح ہے۔ تو حیران کن طور پہ پاکستان میں جو کام کرنے والے تھے برسہ برس سے، وہ سیاسی مصلحتوں کی وجہ سے یا کسی خوف کی وجہ سے ان کو اگنور کیا گیا۔ نہ تو ایگریکلچر ٹیکس کو نیٹ میں لایا گیا، ریٹیلرز کو اب لایا جا رہا ہے۔ 30-35 لاکھ ریٹیلرز ہیں جو ہر سال کروڑوں اربوں روپے کا کاروبار کرتے ہیں لیکن وہ ٹیکس نہیں دیتے۔ اسی طرح بہت سارے اور بھی ایریاز ہیں کہ جہاں پہ ریئل اسٹیٹ کا سیکٹر ہے، جس کو مناسب طور پہ بہتر انداز میں ٹیکس نیٹ کے نیچے لانا ہے، وہ بھی نہیں ہو سکا۔ تو شاید اب یہ وہ ایریاز ہیں کہ جن کے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ ساتھ میں بنیادی طور پہ اب شرح منافع جو اسٹیٹ بینک نے اگرچہ ابھی اس وقت 22% پہ چل رہا ہے، لیکن الٹیمیٹلی اس کو نیچے لانا پڑے گا۔ جب بھی نیچے آئے گا تو ملک کے اندر ایک ہم کہہ سکتے کہ اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو جو ڈالر کا ریٹ ہے، اگرچہ اس کے اندر کافی حد تک اسٹیبلٹی آ گئی، لیکن ابھی بھی وہ آرٹیفیشل ہے، وہ کہ 278-280 روپے پہ اس وقت بھی موجود ہے۔ تو آنے والے وقت میں اس کے اندر بھی نہ صرف اسٹیبلٹی لے کے آنی ہے، بلکہ اس کو اپنے ایکچول جو اس کا ایک ایکسچینج ریٹ ہے اس پہ لے کے آنا ہے کہ جو 240 سے لے کے 250 روپے تک ہے۔ اس وقت جو چل رہا ہے یہ مناسب نہیں ہے، یہ درست نہیں ہے۔ ظاہر سی بات ہے یہ بھی ایک ایکسٹرا پریشر ہے، اور اس کو لے کے جو آپ کی ڈیٹ سروسنگ ہے اس کے اوپر بھی پاکستان کے اوپر ایک ایکسٹرا دباؤ آتا ہے۔ ساتھ میں ریمیٹنسز، گویا کہ بڑے عرصے سے ہم کہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر حوالہ ہنڈی کا جو کاروبار اس کا خاتمہ کیا جائے گا، لیکن ہر سیاسی جماعت جب اقتدار میں آتی سلوگن کے ساتھ، لیکن عملاً ایسا نہیں ہوتا۔ گویا کہ اس ملک کے اندر سے اگرچہ ہم نے فیٹف کے نیچے رہ کے کم از کم منی لانڈرنگ اور اس طرح کے دیگر کچھ اقدامات کیے کہ جس کے نتیجے میں پاکستان کی معیشت ایک طرح سے اس میں کچھ مثبت اشارے دیکھنے کو ملے، اور اس ملک کے اندر جو کیپٹل فلائی ہو رہا تھا اس میں کافی حد تک کمی آئی، لیکن ابھی بھی جس طرح اینٹی منی لانڈرنگ ہم نے میز لیے، اب اینٹی حوالہ ہنڈی اقدامات بھی کرنے ہوں گے۔ اور اگر یہ اقدامات کیے گئے تو پاکستان کے اندر جو ترسیلات زر ہیں ایک محتاط اندازے کے مطابق وہ 40 سے 45 ارب ڈالر سالانہ ہو سکتی ہیں۔ تو اتنا بڑا آپ کو زر مبادلہ کا جو ہے وہ ذخائر آپ کے اس سے کتنے بہتر ہوں گے۔ تو گویا کہ آپ کے پاس اتنے بڑی مقدار میں ڈالر جب آئیں گے تو آپ کی جو ری پیمنٹس ہیں لونز کی اور پھر ملک کی معیشت کو بہتر انداز میں آگے لے چلنا، یہ دونوں چیزیں ممکن ہو پائیں گی۔ اور ساتھ میں ایک یہ بھی ہے کہ پرائیویٹائزیشن، گویا کہ بار بار ہم ضرور بات کرتے ہیں لیکن ابھی تک ہم اس پہ کوئی عملی اقدامات نہیں کر سکے۔ تو میرا خیال میں اب یہ وقت ہے کہ آپ جائیں پرائیویٹائزیشن کی طرف، اور بالخصوص جو بڑے ادارے جس میں پی آئی اے یا اسٹیل مل ہے یا اس طرح کے جو دیگر ادارے ہیں، اب ان لائبلٹیز کو اب آپ کو ان سے جان چھڑانی پڑے گی۔ اب ان کو خدا حافظ کرنا پڑے گا، بجائے یہ کہ آپ 400-500 ارب کا ان کو ہر سال ایک انجیکشن دیں، ان کو پروگرام پیکج دیں۔ اب ان سے جان چھڑائیں، اور ساتھ میں آپ کے جو اخراجات ہیں ان پہ بھی کمی لانی پڑے گی۔ اور اس کے لیے یہ جو آسٹیرٹی میئرز ہیں، گویا کہ وفاقی وزراء اور وزیر اعظم صرف تنخواہ نہیں لیں گے، اس سے اگر آپ کام چلائیں گے تو اس سے کام چلنے والا نہیں ہے۔ اس سے آگے بڑھنا پڑے گا، اور ساتھ میں آپ کو جو بڑے منصوبے ہیں اس میں آپ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی طرف جانا پڑے گا۔ گویا کہ صرف حکومت نہیں بلکہ پرائیویٹ سیکٹر کو آپ انگیج کریں گے، اس کے بہتر نتائج بھی نکلیں گے، اور جو آپ کے اوپر بوجھ ہے کہ اتنی بڑی سپینڈنگ کریں جس کے لیے آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، تو وہ بھی شاید آپ اس کو ممکن بنا پائیں گے۔ لیکن اگر ایسا نہیں کرنا ہے اور آپ نے لمبے لمبے پروگرام لینے ہیں IMF کے، تو پھر آپ اس ملک کو ارجنٹینا بنانے جا رہے ہیں۔ اور جو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ جب آپ ارجنٹینا کی قطرہ ملک بن گئے تو پھر ایٹمی پاکستان اپنی ہر چیز کمپرومائز کرے گا، اور اگر کمپرومائز کر دی تو پھر ظاہر سی بات ہے پاکستان کی حیثیت پوری دنیا میں ایک
عام ملک کے طور پہ ہو کے رہ جائے گی، تو میرے خیال میں جو پاکستان کے پالیسی ساز ہیں، جو فیصلہ ساز ہیں، وہ ضرور اس چیز کو مد نظر رکھیں گے کہ یہ فیصلہ پاکستان کے لیے کتنا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔